جو ماحول ہے مختصر بیان فرمایا، کیا آیت ہے؟ ایک طرف نکاح کی بھی مجلس ہے تو اس پر بھی انشاءاللہ تھوڑا اشارہ کروں گا، وقت زیادہ ہوتا ہے تو میں تھوڑی تفصیل سے بات کروں. آیت جو ہے اس کا مطلب تمہاری ضرور بھی ضرور آزمائش کی جائے گی، تمہارے مالوں میں، تمہاری جانوں میں. مال میں بھی آزمائش، جان میں بھی آزمائش. مال میں آزمائش کا مطلب کیا؟ مختصر تمہارا مال کم ہو جائے گا، ہو سکتا ہے کہ دشمن لوٹ بھی لے، ضبط بھی کر دے، جیسے کہ آج کل ہو رہا ہے. یوں سمجھو حالات صرف یوگی میں مت سمجھو، وہ بھی مسلمان ہے، ان پر حالات ہمارے حالات. آج ان کا مال بھی ضبط کیا جا رہا ہے، پوری پوری دکان ہے، ذرا سی دیر میں لوٹ بھی جاتی، کیا گزرتی ہوگی بیچاری. اللہ کیا کرنے کا، وہ سب اس آیت میں بیان ہے. کوئی بات نہیں چھوڑی تھی. وَأَنفُسِكُمْ، تمہاری جانوں میں بھی آزمائش، ابتلاء. کتنے شہید ہو رہے ہیں،
اس وقت جو آزمائش ہے مالی اور جانی, اس سے پہلے جو آزمائش ہے کہ اس کے مقابلے میں انہیں پر آزمائش اور حالات ان کی سازش پورے ہندوستان کی, کوئی مکھن نہیں بچے گا, سب خفیہ سازش ہو چکی. ہم اندھیرے میں, ہم غفلت میں, ہمیں پتہ ہی نہیں, کوئی تیاری نہیں اس طرح. تو اس طرح ابھی بھی فی الحال مسلمان زندگی گزر رہا ہے گویا کچھ ہے نہیں. اتنے خطرناک حالات ہیں مسلمان, سونے سے پہلے جو تصور غالب ہو جا رہے, حامل ہو جا رہے, نہیں حرام کھانا بے مزہ ہو رہا, صحیح نہیں, دماغ اس کا 24 گھنٹہ بھاری رہے, ہلکا نہیں. یہ ہے بوجھ غموں کا حالات, یہ ہے آزمائش. ہم نہیں چاہتے پھر بھی حالات آئے, حالات آنے کی بھی وجہ ہے, وہ بھی شاید میں ہے. تو جان بھی لیں گے دشمن, ہاں مدد تو آ سکتی ہے. صحابہ پر بھی حالات ہے, صحابہ انبیاء پر قُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ, آپ سے پہلے جتنے رسول آئے سب کی تکذیب کی گئی, وَأُوذُوا فِي سَبِيلِ, سب کو ایذائیں پہنچائی گئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے لاڈلے نبی, حبیب ہے حبیب, یہ لقب کسی کو نہیں. ان پر اتنی آزمائش ہے, اتنی ایزا ہے, اتنی ایزا تو کسی نبی کو نہیں. تو یہ تو ایمان کے ساتھ ہے, کیوں مومن کو جنت کا وعدہ ہے. اللہ فرماتے ہیں جنت ایسی فری ہے, کچھ تو مشقت مجاہدہ اٹھانا پڑے, کچھ تو فتنے میں مبتلا ہونا پڑے گا. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون, اللہ فرماتے ہیں کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ ان کو ایسے ہی چھوڑ دیا جائے گا, ان کو فتنے میں آزمائش میں امتحان میں مبتلا نہیں کیا جائے گا؟ مومنین نے یہ سوچ رکھا ہے؟ یہ اگر گمان ہو تو دماغ میں سے نکال دینا, حالات کے لیے تیار ہو جانا پڑے گا. ہاں اللہ کی مدد چاہیے حالات, وہ بھی میں کہتا ہوں آپ کو اسی آیت سے. اس لیے مومن آدمی گھبراتا نہیں, یہ تو پہلے سے ہمارے اللہ نے کہہ دیا, اجل بھی ایسا ملے گا اور دنیا میں بھی جو ہمیں چاہیے ان حالات میں کامیابی, تو اس کے لیے بھی بتلا دیا اللہ تعالی نے. لیکن اس سے ہم غافل ہیں, یہ میں آپ صاحب کہتا ہوں, غفلت میں. ابھی تک ہماری نیند نہیں ہوئی, اتنا خطرناک حالت. کیسی نیند نہیں ہوئی؟ وہ بستر والی نیند نہیں, گناہوں والی زندگی والی نیند.
نافرمانی والی، جھوٹ والی، خیانت والی، دھوکے والی، ہماری لڑکیوں ہماری عورتوں کی بے حیائی والی زندگی، کوئی فرق نہیں. ابھی زندگی میں سنتیں نہیں آئی، اس کو بے داری بولتے ہیں. اللہ کے احکامات نہیں آئے، ایسا سمجھتا ہے میرے اوپر تھوڑی نہ آ رہا، ارے اپنے اوپر ہے. آہستہ آہستہ آتے اللہ موقع دیتا ہے کہ اس سے تم کتنا سبق لیتے ہو، کتنا تم بیدار ہوتے ہو، متنبہ ہوتے ہو. اللہ کی نہ دیر ہے کہ دم سے سارے فیصلے نہیں ہوتے. تو ہماری نیند نہیں اٹھتی، سارے حالات کا میں جائزہ نہیں لیتا، مسلمانوں کا معاشرہ دیکھنا، مسلمانوں کی شادیاں دیکھنا. ابھی ابھی شادی ہوئی تھی، اب تک ہے کہ یہاں بھروچ میں لنگیوں کو بلایا تھا، پوری رات لنگیوں کا ناچ اور میوزک مسلمان، اور ہا ہا بری نظر، کیا نہیں کیا ہوگا اسٹیج پر لڑکی ناچے بے حیا ہو کر، اور لنگیاں اسپیشل اس کی. یہ ہے غفلت. اللہ فرماتے نہیں اٹھیے، بعض مرتبہ باپ نہیں بچہ نہیں اٹھتا، تماشا مارتا ہے، تو اللہ تماشا مار کے اٹھاتے ہیں. یہ تماشا ہے، یہ جو مسلط ہے نا یہ حکومت، ہمارا ایمان ہے. ای وی ایم مشین نہیں لایا اس حکومت کو، لوگوں میں کیا مشہور ہے ای وی ایم مشین کی چیٹنگ ہے، بوگس نہیں. میرا ایمان ہے اللہم مالک الملک تُوتی ملک من تشاء، وتنزل الملک ممن تشاء، تو دیتا ہے جس کو تو چاہتا ہے. ای وی ایم مشین نہیں دیتا، یہ ہے ایمان. آپ کو ماننا پڑے گا، نہیں مانو گے اللہ کو کوئی نہیں پڑے گا. یہ یہاں سے ہوگا، اللہ فرما میں نے تو کہہ دیا تم کو، تم کو ماننا ہوگا، میں نے تو کہہ دیا، میں دیتا ہوں، میں چھینتا ہوں، چھیننے میں دیر نہیں لگتی. رات کو بادشاہ بن کے چھوئے سوئے، بعض مرتبہ دنیا میں ایسے واقعات ہوئے، صبح میں اٹھے تو فقیر تھے، پورا تخت چلا گیا، بادشاہ چلے گئے، اللہ نے چھین، محتاج ہو گئے اپنی جان بچانے کے، کھانے کے، پینے کے. جب اللہ چاہتا ہے ایک لمحے میں فیصلے کو بدل دیتا ہے، سب اللہ کے قبضے میں ہے، سب اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہمارا ایمان ہے یہ نہیں کہ ان کی میجورٹی ہے اور ہماری مائنورٹی ہے، ان کی اکثریت ہے، ہماری اقلیت ہے، یہ وجہ نہیں ہے سن لینا. یہ تو ظاہری سب ہے، سب اصل تو اللہ. یہ ایمان کی کمی ہے، یہ حالات اس لیے لاتے ہیں ایمان مضبوط ہے. اگر ان حالات میں بھی اگر بندہ اللہ کی طرح متوجہ نہیں ہوتا تو سمجھ لو کہ وہ سویا ہوا ہے، تماچا پڑے گا، گارنٹی کے ساتھ میں کہتا ہوں تماچا پڑے گا اس کو. تماچا کا مطلب یہ سمجھنا سمجھنا، تماچا بڑا خطرناک. اللہ کا تماچا، اللہ خود نیچے اتر کے نہیں مارتا، اپنے دشمنوں کے ذریعے سے مرواتا ہے. اور دشمن جب مارتے ہیں نا تماچا، کچھ نہیں دیکھتا کہ یہ عزت والا ہے،
کہ بڑا آدمی ہے، کہ یہ لڑکی ہے، کہ یہ عورت ہے، کہ یہ بوڑھا ہے، کہ یہ بچہ ہے. دیکھ لو یو پی میں تماشے پڑ رہے ہیں، کتنے بوڑھوں کی لاشیں ہیں، کتنی عورتیں کی، کتنے بچوں کی، کتنے نوجوانوں کی، کتنی لڑکیوں کی. یہ تو آتا نہیں، اتنے خطرناک حالت ہے مسلمان، یہ ہے تماشا. مان لوٹ لیا گیا، مکان برباد کر دیا گیا، مکانات کے حالات پہ دیکھو وہاں پر، دکان بالکل صاف، نام و نشان نہیں مال کا، سامان کا، لاکھوں روپیوں کا. یہ ہے تماشا. کب تک غفلت میں رہیں گے ہم؟ شادی آتی ہے سب اللہ بھول جاتے ہیں، اللہ کے رسول کی سائٹ پر، اللہ کی سائٹ پر. کون سامنے؟ میرا نفس، میرا معاشرہ، میرے دوست. میں جو چاہوں وہ ہوگا شادی میں. یہ ہے غفلت، یہ ہے نیند. اللہ تعالیٰ ایسے تماشا دکھاتا ہے. اے میرے بندو سنبھل جاؤ، بیدار ہو جاؤ غفلت سے. بہت ہو چکا، بہت سو چکے، قیامت قریب ہے. اب تو میں تمہیں پریشان کرنا نہیں چاہتا، میں تمہارے ساتھ شفقت کرنا چاہتا ہوں. یہ تماشا بھی میری طرف سے مہربانی ہے کہ تم سدھر جاؤ. اور اس کا جو بدلہ ملے گا اتنا زبردست بدلہ ہوگا کہ یہ دنیا کا جو نقصان ہے اس کے سامنے کچھ نہیں ہے. لیکن ہے کسی کی ہمت اس تماچا کھانے کی؟ یہاں سوال پیدا ہو، اگر اجر تو بہت ہے، سب کچھ ہے، لیکن ہمت کہاں ہے؟ ہمت آتی ہے کیسے معلوم؟ کیسے آتی ہے ہمت وہ میں آپ کو بتا دوں. اس کو بھی کلام مجید میں اللہ نے بیان فرمایا، فَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، یہ دو شرط بیان فرمایا. بس یہی علاج ہے اس زمانے میں، قسم کھا کے رہ گیا. یہ میری ذہن میں ابھی آیت آئی آتے آتے ہیں. اس آیت کو میں مختصر سمجھاؤں گا، بس زیادہ وقت دیں گے تو زیادہ میں سمجھاؤں گا انشاءاللہ. بس یہ جو دو باتیں آ گئی کامیاب ہو گئے، بلا ہو گئے. کون سی دو باتیں؟ وہی تصویر ہو، صبر اور تقوی. اب صبر کسے لے لیں وہ بھی میں آپ کو سمجھاؤں. ہم تو کیا سمجھتے ہیں صبر معلوم؟ کہ بیماری آئی کچھ بولو گا بس بیٹھے، یہ بھی صبر. اصل صبر کسے کہتے ہیں معلوم؟ جمع رہنا. کس بات پر؟ جیسے بھی حالات آوے، چاہے اللہ کی طرف سے مقدر ہو، چاہے مخلوق کی طرف سے مقدر ہو، عمل پر جمے رہو، ایمان پر جمے رہو. ہر بھی شکایت زبان پہ نہ آوے، کوئی اعتراض نہ ہو، کوئی ایسی بات نہ بولے جس سے اللہ ناراض ہو جائے اور جس سے ہمارے ایمان میں نقصان واقع ہو جائے، جس سے ہماری جو جنت ہے اس وعدے کے اندر خلل آ جائے. کوئی ایسا کام بھی نہ کرے، ایسی بات بھی زبان سے نہ نکالے اور اپنے عمل پر جمے رہے. اور اگر عمل میں کوتاہی ہے تو عمل کی طرف کہاں جائے؟ غفلت ہے تو غفلت سے باز آ جائے اور گناہوں کا تقاضا سے پیدا ہو جائے، اس کا مقابلہ کر کے گناہوں سے بچے. نفسانی خواہشات عجیب عجیب عمر رہی ہے، میں یہ کر لوں، وہ کر لوں، اس طرح شادی کر لوں، اس طرح کر لوں. ان تمام کا مقابلہ کر کے، تمام کا مقابلہ کر کے اللہ کے حکم کو پورا کیا جائے. اس کو بولتے ہیں صبر. بہت مختصر میں نے سمجھایا صبر. بس یہ آئے گا ہمت آ جائے گی. نفس جو چاہتا ہے میں یہ کر لوں، اس وقت سوچو میرا اللہ کیا کہتا ہے، میرے رسول کی سنت کیا ہے. نفس کو ذبح کر دو اس وقت،
نفس کے خواہشات کو مٹا دو اس وقت. یہ ہے اصل صبر, یہ ہے اصل صبر. وہ تو اس کی شان ہے, فرا ہے فرا, اصل یہ ہے. یاد رکھنا یہ ہے اصل. نفس کا مقابلہ کرو. بہت چاہتا ہے نفس یہ بھی کر لوں وہ بھی کر لوں, یہ بھی جمع کر لوں یہ بھی بات وہاں سے بھی حاصل کر لوں, لیکن اس طرح حاصل کرو کہ اللہ کا حکم نہ ٹوٹے. کوئی بھی اس طرح نہیں کہ نماز بھی پائے. آج کل ہم دنیا میں ایسے پڑے ہوئے ہیں کوئی کسی کے حق کی پرواہ نہیں ہے. یہ صبر کے خلاف ہے. اور آگے دوسری شرط تقوا. یہ دو چیزیں آ جائے گی سمجھو ہم بیدار ہو گئے. اس کو میں بیدار کہتا ہوں. یہ دو چیزیں اگر زندگی میں آ گئی کبھی بات میں دیکھنا اللہ کی مدد قدم قدم کی آپ کو نظر آئے گی. اپنے دعوے کے ساتھ کہتا آپ کہیں گے دعوے کے بعد تو دلیل بیان کرنی پڑتی, صرف دعویٰ کافی نہیں, تمہیں دلیل بھی بیان کرنا. اور دلیل وہ جو بالکل معتبر ہو. سب سے بڑی دلیل قرآن. تو اس بات کی دلیل کیا؟ آ گیا تقویٰ, ہر پریشانی سے نجات, ہر مشکل آسان, دنیا کا مسئلہ آسان, دل کو سکون. اور روزی ایسی جگہ سے ملے گی بہم و گمان میں نہیں ہوگا. یہ پانچ باتیں میں نے بتائی اور ان پانچوں باتوں پر میں قسم کھاتا ہوں. عمل کر کے دیکھو اس دوسری چیز پر. دلیل کیا؟ کلام مجید میں ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهُ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. تقوی اختیار کرو, اللہ تعالیٰ ہر مشکل میں سے نجات کا رستہ نکال دے گا. یہ اللہ فرماتا ہے. اگر ہمارا اس پر ایمان نہیں ہے تو واقعی اگر ہمیں اپنے ایمان کی خیر بتانی چاہیے. ہم مومن ہی نہیں, اللہ فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهُ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. ایسی جگہ سے تمہیں روزی دے گا تمہارے وہم و گمان میں نہیں ہوگا. آج روزی کی بنا پر آدمی مار مار پھر رہا ہے, جھوٹ بول رہا ہے, خیانت کر رہا ہے, دھوکا دے رہا ہے, بھائی بہنوں کا حق دبا رہا ہے, نام کیا کیا نہیں کرتا. ایک روزی کی بنا پر آسمان طریقہ اللہ نے بتا دیا. تقوی کیا کرو بس. مارا مارا پھرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. روزی آپ کو تلاش کرے آپ دور بھاگو گے دنیا قدموں میں آئے گی. حدیث میں ہے یہ تفرغ ابن آدم لعبادتی. میرا حکم پورا کرنے کے لیے, دیکھو میں عبادت کا معنی کیا بتا ہوں, میرا حکم پورا کرنے کے لیے تو ہر وقت پر مسئلہ ہو جا. میں تیری دنیا کے سارے مسائل کو حل نہ کروں تو دیکھ لینا تو. حدیث میں ہے یہ بات. اور اگر تو نے جو دنیا کے ہر وقت فکر کی میری فکر حکم کی تو یاد رکھنا میں تجھے دنیا میں ایسا مبتلا کر دوں گا کہ تجھے دنیا سے فرصت ہی نہیں ملے. سوئے گا تو ہر وقت وہی پریشانی دنیا کی, نماز پڑھے گا تو نماز میں ہر وقت دنیا کی پریشان, سفر میں ہوگا ہر وقت دنیا پریشان ٹینشن میں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے اس پر عمل نہیں کیا, اللہ کے حکم کو پورا نہیں کیا. بس یہ ہے تقوی. یہ دو چیزیں جو آ جائے زندگی میں مسئلہ سن لینا. اس کے علاوہ اب کوئی مسئلہ نہیں ہمارے پاس اس ملک میں. کیوں؟ مسلمانوں کے پاس کوئی ظاہری طاقت نہیں ہے. ایک بات. دوسری بات, 20-25 کروڑ ہیں مسلمان, لیکن ہم مسلمانوں کا دل ایک دوسرے کے ساتھ لگا ہوا نہیں. ایک محلے میں سب جمع نہیں ہو سکتے. گاؤں کی دور کی بات, شہر تو دور کی بات, تو پورے ملک میں سب سے پہلی جو شرط تھی مسلمان ایک ہوتا ہے.
آج ہم لوگ جو ہے ہمارے خلاف پسند کرتے ہیں جو صفت مسلمانوں کی تھی وہ انہوں نے دیکھی. مسلمان کے خلاف جب آواز اٹھاتے ہیں سب کھڑے ہیں اور مسلمان ابھی اس کے لیے تیار نہیں ہوگا. دوسری بات بہت خطرناک کی بات ہے, اتنے فرقے اور اتنے اختلافات اور اتنے جھگڑے ہیں کہ ایک ہونے کے لیے تیار نہیں, بلکہ دوسری بات خطرناک مانو اگر کوئی اچھی بات کرتا اس طرح سمجھا رہا ہے تو ہم مسلمانوں یہ کیسے پڑھیں. ایسا جاسوس ہوتا ہے جو راز کو پاش کر دیتا ہے. اس کے ساتھ اللہ کی مدد نہیں آتی. تو سن لو آج کل کی حالت, ہمارے پاس 20-25 کروڑ کی تعداد تو ہے لیکن جمعیت بھی نہیں ہے, اتفاق بھی نہیں ہے, جو شرطیں ہونی چاہیے وہ بھی نہیں ہے, طاقت بھی نہیں ہے, ہتھیار بھی نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. ایک طاقت ہے ہمارے پاس, پوری دنیا مل کے ہمارے اللہ کو کوئی جھٹا نہیں سکتا, بال دیتا نہیں کر سکتا. اللہ وہی ہے جو صحابہ کے زمانے میں تھے, پہلے تھے, قیامت تک وہی قدرت وہی طاقت باقی رہے گی. ابھی بھی جو اللہ کی طاقت کو ہمارے ساتھ آنا ہے مسلمانوں ابھی بھی بے تاب ہو سکتے. اس کے لیے کیا ہے معلوم؟ سچی پکی تو گناہوں سے بہت ہو گیا, بڑی مطلب کہ نفسانیت پر ہم نے زندگی گزاری, سنتوں کے خلاف بہت مقابلہ کر لیا, بڑی دلیری دکھا لی, اللہ کے سامنے بھی نعمتیں اللہ کی استعمال کر کر کے اللہ کے ہم نے بڑی نافرمانی کر لی. اب وقت نہیں ہے مسلمانوں کہ کس وقت کیا ہو جائے, کہہ نہیں سکتے. سنو آپ کو معلوم ہے سب پروپیگنڈا سازی سے تیار ہو چکی ہے. کتنوں کو پتا نہیں حالات کا. سن لو ہر مسلمان کے گھر کے خلاف سازش تیار ہو چکی ہے. کیا کرنا ہے؟ یہ این آر سی اور سی اے کو معمولی سمجھتے ہو مسلمان؟ یہ لوگوں اس قانون کو اس بل کو معمولی سمجھتے ہو تم؟ ابھی جو ہم نے آواز ایک ہو کر نہیں اٹھائی آئندہ ہندوستان میں اسلام خطرے میں ہے, ہماری نسل شاید مسلمان نہیں ہوگی. سن لینا, میں امید نہیں کرتا یہ مسجدیں نہیں ہوگی, یہ مدارس قانون نہیں ہوگی. سن لینا بڑی خطرناک, میں آپ کو پیشن کو یہ کہہ رہا ہوں, یہ جو کائیا بل پاس ہو گیا خطرناک, اس کا نتیجہ ہے کیا معلوم آپ کو؟ سب سے پہلے انگلوس میں کیا ہوا تھا؟ یہی ہوا تھا, مسلمانوں کی شہریت ختم کر دی, ناگرکتا ختم کر دیا, یعنی این آر سی لائے تو کیا ہوا؟ دوسرے نمبر کا ناگرک ہو گیا, اس کو واٹ کا بھی کوئی اختیار نہیں. اسی طرح بہت ساری چیزوں سے جن کو خارج کر دیا گیا, بے دخل کر دیا گیا, بعد میں کیا ہوا معلوم؟ مسلمانوں کی لڑکیوں کو جسم فروشی کے لیے دکانوں میں بیٹھا. مسلمانوں ذرا بیدار کو جاؤ, بہت غفلت ہو چکی, بہت غفلت ہو چکی. کیا حالات ہے مسلمانوں پر آپ کو پتا ہے؟ برما میں ہزاروں کی تعداد میں ہماری لڑکیاں بن تھن کے بیٹھی ہیں اپنے جسم فروشی کے لیے. یہ کہنا اس کے بعد ہوا ان کا یہ پرابلم بنتا ہے کہ یہاں بھی ایسا کرنا ہے. سن لینا, کوئی نہیں جانتا ہے نام سے کیا ہے, اس لیے کہنا پڑتا ہے مجھے مجبوراً. یہ مطلب ہے نام سے کا تمہاری لڑکیوں کو جسم فروشی کے لیے مارکیٹ میں رکھا جائے گا اور مسلمانوں کو مرتد بنا دیا جائے گا اور دوسروں کو ڈیٹینشن سینٹر میں بھیجا جائے گا اور زندگی عزیرت بنا دی جائے گی. تنگ, تم ایک دم سے آرام سے سفر نہیں کر سکتے. مزہ لے کہ تم گاڑیوں میں گھومے, ارے مسلمان تو گاڑی. ایسے حالات انگلش میں ہوئے, برما میں ہوئے, یونان میں ہوئے اور ابھی فی الحال چل رہے ہیں. سن لو, چل رہے ہیں, چائنا میں چل رہے ہیں. یہ حالات, یہ تو سب چالے ہیں اسرائیل
कि यहाँ के मुसलमान क्यों आराम में है। मुसलमान बेकार हो रहा, बहुत हो चुका। अब आपस में नहीं के कहो, जब शादियां होने इनके घर जाओ और इनसे कहो भाई सुन्नत के खिलाफ शादी मत करो, ऐसे काम मत करो कि जिससे अल्लाह नाराज हो। अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत कठिन आ जाती है। अब हर मोहल्ले को ये जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी तो अल्लाह की मदद आएगी, वरना बहुत मुश्किल है। सुन्नतों का जनाजा भी है, अल्लाह के अहकाम टूटे, वहां अल्लाह की मदद आए नहीं आती, अल्लाह की पकड़ आती है। आज पता इसे की तो है, क्या बयान करो, 5 मिनट तो ऊपर हो गए, कभी दिल की बात नहीं निकली। कुरान में आपके सामने रखना चाहता था आज के हालात। मुसलमानों अपने औलाद पर जरा ध्यान करो, इन औलाद का फ्यूचर कैसा होगा। सबसे बड़ी फिक्र यह है कि ये औलाद मुसलमान बाकी रहे, ईमान पर खात्मा हो इसकी फिक्र करो। ये फिक्र मत करो कि उसके जायदाद हो जा रहे, प्रॉपर्टी हो जा रहे, इसकी फिक्र मत करो, इसकी फिक्र अल्लाह करेगा, कसम खाके इनकी दीन की फिक्र करो, दुनिया की फिक्र अल्लाह करेगा। वक्त नहीं है, वरना मैं वाकया सुना था। उमर बिन अब्दुल अजीज ने यही फरमाया था जब इंतकाल हुआ, अपने औलाद के लिए कितना छोरा मालूम, 19 दिरहम बादशाह थे, 19 दिरहम बस, 11 लड़के थे नौजवान और कुछ नहीं छोड़ा। किसी ने ताना भी दिया तो कहा कोई हरज की बात नहीं, मैंने दुनिया में भी छोड़ी, मैंने बच्चे को दीनदार बनाया है। क्यों मालूम, जो अपने बच्चों को दीनदार बनाता है अल्लाह उसका कफील और वली होता है। मैं नहीं वकील, मैं कफील नहीं, वो हुआ यतवल्ला सालिहीन, अल्लाह नेक लोगों का कफील है, जिम्मेदार है, मैं नहीं। आज बाप को फिक्र किस बात की है, मेरे बच्चे का बैलेंस हो जाए, डिग्री मिल जाए, अच्छी नौकरी मिल जाए, अच्छी दुकान हो जाए, मकान हो जाए, लेकिन आज तक किसी बाप ने ये फिक्र नहीं की मेरा बच्चा दीनदार हो जाए, उसका ईमान का क्या, उसकी नमाजों का क्या, उसकी तिलावत का क्या, वो नमाज के आदाब भी जानता है या नहीं, गुस्से को तरीका जानता है या नहीं, वुज़ू बराबर जानता है या नहीं, कुछ पता नहीं, कुछ पता नहीं। इसी को गफलत बोलते, इसी को नींद बोलते। मुसलमानों हाथ धोते कहता हूं, अब उठ जाओ, अब एक हो जाओ, अब इख्तिलाफ का वक्त नहीं रहा, दिलों में से दुश्मनियां निकाल दो, दिलों में अंतर हो निकाल दो, कतरहमी हो निकाल दो, एक हो जाओ, नीचे पाओ नीचे, अपने आप को झुकाओ, अल्लाह के वास्ते झुकाओ, अल्लाह उठाएगा। मैं तो नहीं मानूंगा इसके साथ, इसने मेरे साथ कैसा किया है, अरे तेरी बहन है, तेरा भाई है, अरे कुछ भी हो, ये ऐसा हमें होगा माहौल, फिर ऐसे हालत में कैसे बन रहा है। मुसलमान हाथ जोड़ के कहता हूं बेदार हो जाओ, तोबा कर लो। बेदार होने का सबसे पहला कदम यह है तोबा करें, और जिंदगी का ढाई साल है, मेरी जिंदगी कैसे गुजर रही है, जिंदगी की इस्लाम है, सुन्नतों का ये अपनी जिंदगी में लाए, सुन्नतें कितनी बहुत हो रही है हमारी जिंदगी में, माफ करवाना सुबह ताली वाले पूरे हो गए, उस तरह बुला नहीं, शाम नहीं आती है बूढ़े लोगों, क्या मुंह दिखाओगे अल्लाह के रसूल को मरने के बाद, तैयारी नहीं है कब्र में जाने की, और उसका भी हो कितनी खतरनाक है, सुन्नत का जनाजा निकाल रहे और जुमा के दिन उसका फिराते हैं। अब तो समझ जाओ बहुत हो चुका, चलो काफी हो चुका, कई मेरी बात पानी बोल, पानी उनका फिर जा रहे, इसलिए यही मैं बंद करता हूं। अल्लाह ताला बस कबूल फरमा रहे, और जो हालात है मुसलमानों का अल्लाह इम्तिहान आजमाइश में मुबतला न फरमा, एक दुआ फिर मैंने कह रहा हूं, ये इमाम साहब से बाद में ले लेना, बहुत जरूरी है मुसलमानों सबके लिए दुआएं करो, हमारे मुसलमानों के लिए बहुत परेशान है, कसम खाके मैं कहता हूं, ये हालात हमारे ऊपर बस बादल गुंजला रहा है, मुसीबत का बादल गुंजला रहा है, दुआएं करो, खास करके दुआएं कौन सी मांग कुरान में भी है, रब्बना ला तजअलना फितनतन लिल्कौमिज़्ज़ालिमीन, या अल्लाह हमें इन ज़ालिम कौम का फितने का सबब न बना,
بیچارے وہ فتنے میں مبتلا ہوگا, آزمائش میں مبتلا ہوگا. ورنہ چھینا بھی رحمت سے کمی نہ ہو ان کا پھر, یا اللہ اپنی رحمت سے کافی کون سے ہمیں نجات دے. یہ قرآن سیکھا تھا. دوسری دعا ربنا علیک توکلنا, یا اللہ ہم نے تیرے اوپر بھروسہ کیا. وإلیک أنبنا, اب تیری طرف ہم متوجہ ہوتے ہیں. وإلیک المصیر, اب تیری طرف ہمیں لوٹ کے آنا ہے. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا, کافروں کا فتنے کا سبب نہ بنا. واغفر لنا ربنا, یا اللہ ہماری مغفرت فرما دے. واغفر لنا ربنا انك انت العزیز الحکیم, تو زبردست ہے, حکمت والا ہے. یہ دعا کرتے رہو, اور خاص طور پر اس دعا کو یاد کر لو ان حالات میں, اور جو سنت پڑھتے ہیں, سنت مؤکدا یا نفلی سنت, یا بعض مرتبہ نماز کے اندر التحیات پڑھے, درود شریف پڑھے. اس کے بعد اگر اللہ انی ظلمت نفسی, یہ تو دعا ہے, اس کے بجائے یہ بھی پڑھو گے, یہ قرآن کی دعا ہے, یہ پڑھنا شروع کر دو توجہ کے ساتھ, دیا وزانے کے ساتھ. جائز ہے, کوئی حرج کی بات نہیں. نماز میں پڑھو گے نا التحیات اور درود شریف کے بعد اللہ انی ظلمت نفسی کے بجائے یہ چار دعائیں پڑھو گے نا, جائز ہے اور ضروری ہے اس زمانے میں. اور دعائیں کرو شروع کر دو نماز میں بھی, اور اکیلی جو دعائیں کرو مطلب کی جو نماز پڑھ رہے اس میں پڑھنا, بس یہی ایک رستہ ہے. اس پر میں نے آپ کو تفصیل سے سمجھایا تھا, لیکن پھر بھی 10 منٹ میں پڑھو گے, معاف کرنا. واخر دعوانا ان الحمد للہ. Allahu Akbar, Allah.